Assalamu alaikum Senior 3. I hope you all are doing great. Class, we are doing our topic, chapter number 1, Ideological Basis of Pakistan, यानी पाकिस्तान की नज़रियाती असास. In our last lecture, we have seen the introduction, the basic concept of this chapter. I hope you all have watched that video. So now move forward and see the reading of this chapter from the book. So open your books and see our topic for today, that is definition, sources and significance of ideology. नज़रिया की तारीफ़, माहज़ और अहमियत. क्लास हमने साथ साथ रीडिंग करने के जो इसके MCQs हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस हैं और जो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं वो साथ साथ मैं आपको मार्क डाउन करवाती जाऊँगी. आप लोगों ने वीडियो को देखने के साथ साथ अपनी बुक पे वो नोट डाउन करते जाना है ताकि आप इजीली यहाँ से तैयारी कर सको. सो लेट्स स्टार्ट. बरसगीर में पाकिस्तान के नाम से एक आज़ाद रियासत का क़याम 20वीं सदी का एक अहम तरीन वाक़या है. इस वाक़े के पीछे एक मजबूत नज़रिया है. नज़रिया के लिए अंग्रेज़ी में आइडियोलॉजी का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है. यानी जो बरसगीर में जब मुसलमानों ने पाकिस्तान हासिल किया था 14 अगस्त 1947 को, ये एक 20वीं सदी का एक इम्पॉर्टेंट इवेंट है जब हमने इस नज़रिए की बेस पे कि हमें मुसलमानों को एक अलग मुल्क चाहिए जहाँ पे वो आज़ादी के साथ रह सकें, एक सोच आई, उन्होंने मुल्क हासिल किया. तो उस सोच को हम कहते हैं नज़रिया यानी आइडियोलॉजी. उसके लिए इंग्लिश में वर्ड यूज़ किया जाता है आइडियोलॉजी, जो कि आपका एक MCQ भी बनता है जिससे आप देख रहे हो मैंने ऊपर लिखा हुआ है. आप लोग भी अपनी बुक के ऊपर ये नोट डाउन करो, ठीक है. यानी नज़रिया को इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, आइडियोलॉजी, जो कि आपका एक MCQ भी है, ठीक है. उसके साथ साथ अब हम देखेंगे नज़रिया यानी आइडियोलॉजी की डेफिनेशन क्या है, जिससे अगर हमने कल भी इसको डिस्कस किया था. और आप 1 मिनट के लिए वीडियो को पॉज करो और ख़ुद से सोचो कि नज़रिया हम किसे कहते हैं, याद करो. यस, नज़रिया हम कहते हैं, अगर आपने ये सोचा है, ये डेफिनेशन आपके जहन में आई है या ये मीनिंग आया है कि नज़रिया हम कहते हैं किसी सोच को, किसी मकसद को, तो ये सारे वर्ड्स बिल्कुल सही हैं कि नज़रिया आइडियोलॉजी के लिए वर्ड यूज़ किया जाता है. कोई थॉट है आपका, कोई पर्पस है, कोई लॉजिक है, कोई सोच है, ये सारी चीज़ें ही किसके मतलब निकलते हैं, ये सारी नज़रिया की, ठीक है. ये तो हो गई लफ्ज़ी मायनी, जो कि आप देख रहे हो. आपका एक MCQ भी बनता है कि मायनी के लिहाज से नज़रिया से क्या मुराद है, यानी सोच और मकसद. अब हम देखते हैं इसकी डेफिनेशन. इसकी डिफरेंट डेफिनेशंस आपको बताई गई है. नंबर 1, किसी को वजूद में लाने के लिए जहन में जो सोच और फ़िक्र वगैरह आती है, जो कायम किया जाता है, उसे हम कहते हैं नज़रिया. यानी अगर आपने कोई काम करना है, उसके रिलेटेड आपके जहन में कोई सोच आई है कि आपने उसको कैसे करना है और इसका मकसद क्या है, उसका पर्पस क्या है, तो उसे भी हम कहते हैं नज़रिया. एक और डेफिनेशन है इसकी कि जब हम किसी भी मकसद के हसूल के लिए बनाया गया फ़िक्री खाका नज़रिया कहलाता है. यानी आपने कोई काम करना है, किसी मकसद के लिए जब आप कुछ सोचते हो, आप उसके लिए एक प्रॉपर ट्रेन बनाते हो अपनी थॉट्स की कि हमने ये करना है, स्टेप बाय स्टेप, इस स्टेप के बाद ये स्टेप करना है इस मकसद को हासिल करने के लिए, तो उसे भी हम कहते हैं नज़रिया. नेक्स्ट वन, किसी ख़ास मकसद के लिए किसी कौम की इज्तिमाई सोच का एक बात पे मुत्तफ़िक हो जाना भी नज़रिया कहलाता है. यानी जब हम किसी एक बात के पीछे, सारे लोग किसी बात में मुत्तफ़िक होते हैं, यानी मानते हैं, एक बात को मानते हैं, उनका नज़रिया, उनकी थॉट, उनका मकसद सेम होता है और उसके लिए वो अमल दरामद होते हैं, यानी उस पर अमल करते हैं, तो इसको भी हम कहते हैं नज़रिया. यानी सारे लोग, जैसे आप क्लासरूम में आप देखते हो आपके क्लास फेलोज़ हैं, वो सारे किसी एक बात पे एग्री करते हैं कि हमने ये करना है, उनकी प्लानिंग ये होती है, सेम होती है, तो उसे भी हम कहते हैं नज़रिया, ठीक है. इसके साथ साथ ऐसी बात जो लोगों को मुत्तहिद करके इसके हसूल की कोशिश पर आमादा कर दे, नज़रिया कहलाती है, ठीक है. इसीलिए ये भी इसकी डेफिनेशन होगी कि कोई ऐसी बात जिसकी वजह से लोग इकट्ठे हो गए हैं कि उन्होंने मिलके काम करना है उस मकसद को हासिल करने के लिए, तो ये भी हमारी डेफिनेशन में आ जाएगी नज़रिया. इन शॉर्ट, नज़रिया हम किसे कहते हैं, कोई भी सोच हो गई आपकी, कोई भी थॉट प्रोसेस हो गया, कोई भी लॉजिक हो गया, जिसको बेस बना के हम लोग कोई काम करते हैं और उसे हासिल करते हैं, ठीक है. ये सारी चीज़ें किसकी तरफ इशारा कर रही हैं, इट इज़ इंडिकेटिंग टूवर्ड्स द पाकिस्तान, कि व्हाट इज़ द आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान. ये आइडियोलॉजी क्यों सामने आई, इसका मकसद क्या था कि हमने एक आज़ाद मुल्क हासिल किया, और इसके पीछे कौन कौन लोग हैं जिन्होंने अपना रोल प्ले किया और जिन्होंने स्ट्रगल की, जिसकी वजह से आज हम एक आज़ाद मुल्क में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ठीक है. तो इसके लिए हम देखेंगे सोर्सेज ऑफ आइडियोलॉजी.
سورسز یعنی وہ کون سی وجوہات تھیں جن کی وجہ سے ایک نظریہ سامنے آیا فار سیپریٹ ہوم لینڈ، وہ ساری ہم ون بائی ون کر کے دیکھتے ہیں۔ نمبر 1، مشترکہ مذہب یعنی کامن ریلیجن، یعنی ایک مذہب محض عبادات کا مجموعہ نہیں ہوتا بلکہ وہ کسی قوم کی پوری معاشرتی زندگی کو متاثر کرتا ہے۔ 19ویں صدی میں برصغیر پاک و ہند میں کئی ہندو تحریکوں مثلاً آریہ سماج اور برہما سماج وغیرہ نے جنم لیا، جس کا مقصد ہندوازم کی اشاعت اور مسلمانوں کو نیچا دکھانا تھا۔ آریہ سماج کے بانی پنڈت، یہ آپ نے MCQs ہیں جو آپ نے اوپر لکھے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ آپ نے ساتھ ساتھ اپنے بک پہ نوٹ کرتے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس نے شدھی کے نام سے ایک پروگرام شروع کیا جس کا مقصد غیر ہندوؤں کو زبردستی ہندو یعنی شدھی، جس کا وہ مطلب لیتے تھے کہ پاک صاف ہونا، وہ بنانا تھا۔ برہما سماج کے بانی راجہ رام موہن بھی مسلم دشمنی میں مسلمانوں کے خلاف تقاریر کرتے تھے۔ کانگریسی دور حکومت جو کہ اس کا پیریڈ کیا تھا 1937 اور 1939 نے بھی اس خیال کو مزید پختہ کیا تھا۔ اب یہ تھا کہ جب سب کانٹیننٹ میں پاکستان بننے سے پہلے ہندوز اینڈ مسلمز ور یوزڈ ٹو لیو ٹوگیدر، تو ہندوز یہ کوشش کرتے رہتے تھے آن اینڈ آف کہ وہ کسی طرح سے مسلمانوں کو نیچا دکھائیں۔ انہوں نے اس کے لیے ڈفرینٹ موومنٹس چلائیں، جس طرح آریہ سماج اور برہما سماج، یہ ساری ان کی موومنٹس تھیں جس کا مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں کو نیچا دکھایا جائے۔ اور ایک پوائنٹ ایسا آیا تھا کہ انہوں نے یہ کوشش کی کہ جو مسلمان ہیں ان کو زبردستی جو ان کے مذہب ہے اسلام اس سے ہٹا کے ہندوازم کی طرف لایا جائے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے وہ لوگ کوشش کرتے تھے کیونکہ مسلمان تعداد میں کم تھے اور ان کے پاس ایسی کوئی طاقت نہیں تھی کہ وہ ہندوؤں کا اس ٹائم پہ مقابلہ کر سکیں، تو جس کی وجہ سے ان کو یہ ساری ڈیفیکلٹیز فیس کرنی پڑی پاکستان بننے سے پہلے، جس نے اس نظریے کو پروموٹ کیا کہ انہیں ایک الگ ملک چاہیے جہاں پہ وہ اپنے مذہب کو فالو کر سکیں، ان کا ایک مذہب ہو اور وہ دین اسلام کے اکارڈنگ اپنی زندگی گزار سکیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی ایک ریزن بنا جس نے ان کو فورس کیا کہ پاکستان ایک الگ ملک کے طور پہ وہ لوگ حاصل کریں۔ مشترکہ سیاسی مقاصد یعنی کامن پولیٹیکل آبجیکٹیوز، کسی بھی نیشن کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہاں پہ جو سچویشن ہے، سیاسی حالات ہیں، وہ کامن ہو، سیم ہو، سوٹیبل ہوں وہاں کے لوگوں کے لیے کہ وہ ایزیلی اپنا ریلیجن پریکٹس کر سکیں، ان کے پاس فریڈم آف چوائس ہو، ایکسپریشن ہو اور ایزیلی وہ لوگ فریلی وہاں پہ رہ سکیں۔ لیکن کیونکہ سب کانٹیننٹ میں ہندوؤں کا کنٹرول تھا، وہ لوگ مسلمانوں کو کسی بھی چیز میں آگے آنے نہیں تھے دیتے۔ سیم لائک دیٹ ان پالیٹکس، وہ پالیٹکس میں بھی مسلمانوں کی جو پرومیننٹ جو پوزیشن تھی وہ ان کو نہیں تھے دیتے، ان کے پاس کوئی ایسا رائٹ نہیں تھا جو وہ سب کانٹیننٹ میں رہتے ہوئے پریکٹس کر سکے۔ تو ظاہر سی بات ہے جب آپ ایک غلامی کی زندگی سپینڈ کرتے ہو تو آپ کبھی بھی نہیں چاہو گے کہ آپ وہاں پہ مزید رہو، اور آپ کو یہ سوچ ضرور آئے گی کہ آپ وہاں پہ جاؤ، اس کنٹری میں جاؤ، اس جگہ پہ جاؤ جہاں پہ آپ اپنے ریلیجن کو پریکٹس کر سکو، آپ کی ایک اپنی پہچان ہو۔ اور اسی سوچ نے مسلمانوں کو مجبور کیا کہ وہ ایک الگ ملک جو کہ پاکستان کے طور پہ اب ہمارے پاس ہے، وہ اس ٹائم پہ اس کے لیے کوشش کریں، اور انہوں نے اس کے لیے کوشش کی بھی، اور پاکستان ایک الگ ملک کے طور پہ ہمارے سامنے آیا۔ نیکسٹ ون از مشترکہ تعلیمی مقاصد یعنی کامن ایجوکیشنل آبجیکٹیوز۔ جب برصغیر میں برٹشرز آئے تھے اپنی حکومت کرنے کے لیے، انہوں نے کیا کیا تھا، اپنا ایجوکیشنل سسٹم انٹروڈیوس کروایا تھا۔ انگریزوں نے برصغیر پر قبضے کے بعد ایسا نظام تعلیم متعارف کرایا جس میں انگریزی زبان کو مرکزی حیثیت حاصل تھی، یعنی انہوں نے ایک ایسا ایجوکیشنل سسٹم دیا تھا سب کانٹیننٹ میں آنے کے بعد جس میں جو انگلش لینگویج تھی وہ انہوں نے امپوز کی تھی۔ تو ہندوز جو تھے انہوں نے جو انگریز تھے، برٹشرز تھے، ان کو مینیپولیٹ کیا کیونکہ انہوں نے جابس لینی تھی ایز سچ کہ انہوں نے جو ہائی لیول کی جو جابس تھیں وہ صرف ان کو دی تھیں جن کو انگلش آتی تھی۔ تو ہندوز نے یہ مینیپولیشن کی کہ انہوں نے وہ انگلش لینگویج سیکھی اور ساتھ ہی ساتھ انگریزوں کے ساتھ مل کے ان پوسٹ پہ آنا شروع کر دیا۔ لیکن جو مسلمان تھے انہوں نے جو انگلش لینگویج تھی اس کو سیکھنے سے انکار کر دیا، اور وہ یہ چاہتے تھے کہ جو ان کا ایجوکیشنل سسٹم ہے اسی کو فالو کیا جائے، جس کی وجہ سے مسلمان اس میں بھی آہستہ آہستہ پیچھے آنا شروع ہو گئے۔ نمبر 4، مشترکہ معاشی مقاصد کامن اکنامک آبجیکٹیوز۔ مشترکہ معاشی مقاصد بھی کسی قوم کے نظریہ کو بدلنے کے لیے ایک اہم رول پلے کرتے ہیں۔ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد انگریزوں کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے
ہندو انگریزوں کو یہ بات سمجھانے میں کامیاب ہو گئے کہ جنگ آزادی میں مسلمانوں کا کردار زیادہ تھا اور مستقبل میں بھی وہ یہ دوبارہ کوشش کر سکتے ہیں۔ اس کے نتیجے میں انگریزوں کا یہ رویہ مسلمانوں کے ساتھ سخت ہوتا چلا گیا اور معاشی طور پر مسلمانوں پر ظلم ہوا، مسلمانوں کو نظر انداز کر دیا گیا اور ان تمام وجوہات کی بنا پر مسلمانوں کے لیے کاروبار اور تجارت کے مواقع ختم ہو گئے۔ 1857 کی وار آف انڈیپینڈنس کے بعد جو ہندوز تھے انہوں نے برٹشرز کو یہ یقین دلانے کی کوشش کی، بلکہ وہ کامیابی ہو گئے تھے کہ جو جنگ ہے، جو وار آف انڈیپینڈنس ہے، اس میں زیادہ تر رول مسلمز کا تھا اور وہ فیوچر میں بھی یہ دوبارہ کوشش کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے برٹشرز تھے ان کو نقصان پہنچ سکتا ہے، جس کی وجہ سے جو برٹشرز تھے انہوں نے زیادہ روڈ بیہیویئر رکھا مسلمز کے ساتھ، ان پہ جابس بند کر دی، ان کو جاب دینے سے انکار کر دیا اور آہستہ آہستہ جو مسلمان تھے ان کی جو اکنامک کنڈیشن تھی، جو معاشی حالت تھی، وہ بھی آہستہ آہستہ مزید خراب ہوتی گئی۔ مشترکہ ثقافتی مقاصد، کامن کلچرل آبجیکٹیوز۔ مشترکہ ثقافتی مقاصد یعنی کلچرل آبجیکٹیوز بھی بہت اہم رول پلے کرتے ہیں جب آپ کسی سوسائٹی میں رہتے ہو، کہ وہاں پہ آپ ایزیلی رہ سکتے ہو، اپنے کلچر کو فالو کر سکتے ہو، اپنی مرضی کی زبان آپ بول سکتے ہو یا نہیں بول سکتے۔ لیکن مسلمانوں کو یہ بھی اجازت نہیں تھی، یعنی یہ بھی کوشش کی گئی تھی کہ ان کی زبان کو ہٹا کے جو ہندو ہیں وہ اپنی زبان جو اس کو آفیشیل لینگویج ہے اسے وہ بنا دے، ٹھیک ہے۔ انگریزوں کے ہندوستان پہ قبضے کے وقت اردو کو سرکاری زبان کی حیثیت حاصل تھی، یعنی یہ بھی آپ کا MCQ ہے کہ جب انگریزوں نے قبضہ کیا تھا ہندوستان پہ تو اس ٹائم پہ آفیشیل لینگویج سرکاری زبان کون سی تھی؟ اردو۔ برطانوی حکومت میں جب ہندوؤں کا حکومتی سطح پر عمل دخل ہوا تو انہوں نے اردو کی جگہ ہندی کو سرکاری زبان کا درجہ دلوانے کی کوشش کی۔ ہندو یہ چاہتے تھے کہ وہ اردو زبان کی جگہ جو ہندی زبان ہے اسے رائج کیا جائے۔ اردو کیونکہ عربی رسم الخط میں لکھی جاتی ہے، یہ بھی آپ کا MCQ ہے کہ اردو کس رسم الخط میں لکھی جاتی ہے، رسم الخط مینس کس سٹائل میں لکھی جاتی ہے۔ جو ہماری اردو زبان ہے وہ عربی سٹائل میں لکھی جاتی ہے، تو ان کا یہ ماننا تھا، انہوں نے یہ یقین دلانے کی کوشش کی انگریزوں کو کہ یہ کیونکہ عربی میں لکھی جاتی ہے سٹائل میں تو یہ اسلام کے زیادہ قریب ہے، تو اس کی جگہ انہیں کیا کرنا چاہیے، ہندی کو رکھنا چاہیے آفیشیل لینگویج یعنی سرکاری زبان میں، جو کہ کس رسم الخط میں لکھی جاتی ہے، یہ بھی آپ کا MCQ ہے کہ دیوناگری جو رسم الخط ہے سٹائل ہے اس میں لکھی جاتی ہے۔ تو ہندو جو تھے انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی کہ جو اردو زبان ہے آفیشیل لینگویج اس کی جگہ جو ہندی ہے اس کو آفیشیل لینگویج بنایا جائے، تاکہ جو مسلمان ہیں ان کی جو پہچان ہے وہ ان سے بالکل چھین لیں۔ تو یہ سارے وہ پوائنٹس تھے، یہ ساری وہ ریزنز تھے، سورسز تھے جن کی وجہ سے مسلمان کو اتنا انہوں نے فورس کیا، جب ان کو کوئی رائٹ پریکٹس کرنے کی اجازت نہیں تھی، وہ آزادی کے ساتھ رہ نہیں سکتے، اپنی زبان نہیں تھے بول سکتے، کہ وہ ایک ایسے ملک میں رہیں، ایسے ملک ڈیمانڈ کریں جہاں پہ وہ آزادی سے رہ سکتے ہیں۔ اوبیسلی جب کسی ویک کو ہم دباتے ہیں تو ایک پوائنٹ ایسا آتا ہے جب وہ خود بولتا ہے، تو مسلمانوں کے اوپر بھی یہ پوائنٹ تھا جب انہوں نے یونائٹڈ ہو کے محنت کی کہ وہ ایک ایسا ملک بنائیں، ایک ایسا ملک حاصل کریں جہاں پہ وہ آزادی سے اپنے مذہب کو، اپنی زبان کو، اپنے کلچر کو، اپنے ایجوکیشن سسٹم کو فالو کر سکیں اور پریکٹس کر سکیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ وہ ریزن تھا، نظریہ تھا جس کی بنیاد پہ انہوں نے ایک ملک پاکستان حاصل کیا۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے نظریہ کی اہمیت یعنی امپورٹنس آف آئیڈیالوجی۔ آئیڈیالوجی اٹ سیلف کیا چیز ہے؟ اب ہم نے یہ پیراگراف میں ڈیفرنٹ پوائنٹس بنا لینے ہیں۔ نمبر 1، نظریہ لوگوں کی سوچ کی عکاسی کرتا ہے، یعنی جو نظریہ ہے وہ ہمارے جو لوگوں کی تھاٹ ہے اس کو ریفلیکٹ کرتا ہے کہ ان کی سوچ کیسی ہے۔ نمبر 2، اقوام اس وجہ سے زندہ نظر آتی ہیں، یعنی یہ جو قومیں ہیں ان کو الائیو کرتا ہے۔ نظریہ انسان کے ایک دوسرے کے ساتھ قومی حقوق و فرائض کی وضاحت کرتا ہے، یعنی یہ ہمیں بتاتا ہے کہ جو لوگوں کے ایک دوسرے کے حقوق ہیں وہ کون سے ہیں اور ان کے فرض کون سے ہیں۔ یہ آپ کا پوائنٹ نمبر 3۔ نمبر 4، نظریہ قوم کو متحد رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ نظریے کی بنیاد پہ یعنی ایک سوچ کی بنیاد پہ جو لوگ ہیں وہ متحد رہتے ہیں، یعنی اکٹھے رہتے ہیں، ایک ساتھ رہتے ہیں۔ نمبر 5، نظریہ مقاصد کے حصول کے لیے ہر قسم کی مشکلات کا مقابلہ کرنے کی طاقت دیتا ہے، یعنی نظریے کی بنیاد پہ جو لوگ ہیں وہ ہر قسم کی مشکل، جس طرح مسلمانوں نے ہر مشکل کا سامنا کیا اور اپنا ایک الگ ملک حاصل کیا، تو وہ کس کی بیس پہ تھا؟ ایک نظریے کی بنیاد پہ کہ انہیں ایک آزاد ملک چاہیے۔ نظریہ مقاصد کے حصول کے لیے جدوجہد کا جذبہ پیدا کرتا ہے اور مقصد کے حصول کو یقینی بناتا ہے، یعنی ہم نظریے کی بیس پہ ہی جو ہمارے کوئی مقصد ہے اسے حاصل کرتے ہیں اور اس کے لیے کوشش کرتے ہیں۔
नंबर 7, नज़रिया इंकलाब को जन्म लेता है और इसकी वजह से नई राहें निकलती हैं। यानी नज़रिए की बेस पे ही, किसी सोच, किसी थॉट की बेस पे ही हम लोग जो चेंज आता है, रेवोल्यूशन है, वो आता है जिसे मुसलमान लाए थे पाकिस्तान की सूरत में। उसके बाद आपका 8 वाला जो पॉइंट है वो है नज़रिया माशरे की पसमानदा लोगों में महरूमी को ख़त्म करने के लिए वजूद में आता है, और साथ ही साथ ये जो मुश्किल हालात हैं उसको भी सामना करने के लिए जो माशरे में लोग हैं उनको मुश्किलात को दूर करने के लिए उनकी भी मदद करता है। ठीक है, आपने जब अहमियत पूछी जाएगी, जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन है नज़रिए की अहमियत, उसमें जब आपने बतानी है तो ये पॉइंट्स में आपने बना के लिखना है, ताकि आपकी पेपर प्रेजेंटेशन भी अच्छी हो और आपको पॉइंट्स भी ज़्यादा अच्छे तरीके से याद रहें। ठीक है, तो जो नज़रिया है वो हमारे लिए इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये हमें मदद करता है कि हम एक रेवोल्यूशन लाएं, चेंज लाएं अपनी सोसाइटी में, अपनी जो भी हमारी महरूमी है उसे दूर करने के लिए। ठीक है, ये हमने पॉइंट्स देखे। अब क्योंकि मुसलमानों को हर लिहाज से दबाया जा रहा था, उन पे जुल्म किया जा रहा था, क्योंकि जब उन्होंने आवाज़ उठाई एक अलग मुल्क के लिए तो हिंदू और अंग्रेज़ों ने मिल के उन पे जो जुल्म था वो मज़ीद ज़्यादा कर दिया। लेकिन मुसलमानों ने, क्योंकि उनके पास एक नज़रिया था कि वो एक अलग मुल्क चाहते हैं जहाँ पे वो उनके पास फ्रीडम ऑफ चॉइस हो, अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करने की चॉइस हो, अपनी आज़ादी से वो रह सकें, तो उसी नज़रिए की बुनियाद पे उन्होंने मेहनत की और जो जुल्म थे, जो कुर्बानियाँ थीं, वो देने के बावजूद एक अलग मुल्क हासिल करने में कामयाब हो गए। यानी ये सब कुछ किस लिए हुआ? सिर्फ़ एक नज़रिए की बुनियाद पे। तो आप लोग खुद इस चीज़ से अंदाज़ा लगाएं कि जब हमने किसी मकसद को हासिल करना होता है तो उसके लिए हमारे पास नज़रिया होना, यानी एक मकसद, उसकी सोच और उसके लिए आपकी अमल दरामद होना कितना ज़रूरी है। ठीक है, ओके, सो दिस वाज द इम्पोर्टेंस ऑफ आइडियोलॉजी। आज के लेक्चर में हमने जो टॉपिक्स देखे हैं वो है व्हाट इज़ आइडियोलॉजी, सोर्सेज ऑफ आइडियोलॉजी एंड द इम्पोर्टेंस ऑफ आइडियोलॉजी। आई होप क्लास यू ऑल गेट इट। सो दिस इज़ इट फॉर टुडे। आपने क्या करना है, ये वीडियो देखने के बाद आपने जो इसमें हमने MCQs मार्क किए हैं वो अपनी बुक पे उसके निशान लगाने हैं। साथ ही साथ जो हमने देखा, ये आपका जो फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन है वो किधर से स्टार्ट होता है? नज़रिए की तारीफ़ से। इधर से आपने जो लॉन्ग क्वेश्चन है फर्स्ट वन वो स्टार्ट होता है और यहाँ तक जो हमने अहमियत की है यहाँ तक ये ख़त्म होता है। तो ये भी आपने नोट कर लेना है और आपका होमवर्क यही होगा कि आपने इस लॉन्ग क्वेश्चन को याद करना है और याद करने के बाद अपनी कॉपीज़ पे लिखना है। इसके अलावा ये शॉर्ट क्वेश्चंस हैं जो आज के टॉपिक में से डिराइव किए गए हैं, जो कि आपकी की बुक पे भी मौजूद है। आपने इंग्लिश में करना है तो आप अपनी की बुक से देख के याद करने के बाद लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चंस अपनी जो नोटबुक है उस पर आप नोट करोगे और उसके बाद ज़ुबानी लिखोगे और उसके बाद क्योंकि आपका ये होमवर्क चेक किया जाएगा। ठीक है, और अगर आप लॉन्ग क्वेश्चन अच्छी तरह से करोगे तो ये शॉर्ट क्वेश्चंस ऑटोमेटिकली आपको याद हो जाएंगे और आपके लिए आसानी होगी कि आप लोग इसे लिख सकते हो अपनी कॉपीज़ पे। ओके, सो डू योर वर्क प्रॉपरली। वी विल सी आवर नेक्स्ट टॉपिक इन आवर नेक्स्ट लेक्चर। टिल देन, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।